خبر دیکھ ہر چیز سستا بول گیا اس کریم میں سستا بول گیا سستا بول گیا سستا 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 باقی ایسا مانی جا ارے نیشتی ہوں گیا ہر چیز سستا بول تو کھل نا کھل تو ہے مین گئی ہے اس مانا کیسے جب موٹ کو سستا بول گیا ماں جبرس ہوں گا اس کریم میں چاچا کیوں